We have Mr. Simon Clark with us. Simon, thank you so much for taking our time. Since your story is under discussion in Pakistan, in political circles, पाकिस्तान में आपकी स्टोरी पर सियासी जमातें और न्यूज़ चैनल सभी बात कर रहे हैं, मगर तहरीक इंसाफ आपकी स्टोरी में बयान किए गए हक़ाइक़ से इनकार नहीं कर रही है, बल्कि उनका कहना यह है कि दुनिया भर में सियासी फंड रेजिंग ऐसी ही होती है। एक क्रिकेट मैच खेला गया, खुद इमरान खान ने उसमें हिस्सा लिया और फंड जमा किए गए। इसलिए सवाल यह है कि इस खैराती मैच में आने वाले और अतियात देने वाले लोगों को क्या ये पता था कि वो इमरान खान की पाकिस्तान में सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अतियात दे रहे हैं? So I have spoken to guests who attended the cricket match, and the guests I've spoken to said that they didn't know where the money was going. They said it was going to philanthropic causes, to charity, but they didn't know exactly which charities. मैंने उस मैच में शिरकत करने वाले मेहमानों से बात की है, और जिन मेहमानों से मैंने बात की है उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि पैसा कहां जाएगा। उन्होंने कहा कि हमें ये तो पता था कि ये पैसा फलाही और खैराती कामों में जाएगा, मगर ये नहीं पता था कि कौन सी फलाही तंजीमों और कामों में जाएगा। मगर मेरा ख्याल है कि यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि मेरा आर्टिकल क्या कह रहा है और तहरीक इंसाफ क्या कह रही है। तो तहरीक इंसाफ इस बात की तस्दीक करती है कि आरिफ नकवी की कंपनी वोटन क्रिकेट ने तहरीक इंसाफ को 21 लाख डॉलर्स भेजे, और मेरा आर्टिकल ये बताता है कि इसमें 13 लाख डॉलर्स अबराज से आए थे और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी शहरियों ने नहीं दिए थे। इसके साथ साथ वोटन क्रिकेट को 20 लाख डॉलर्स शेख अन्नेहान ने दिए थे, जो अबू धाबी के शाही खानदान के रुकन हैं, और अबराज की ईमेल्स में आरिफ नकवी और उनके साथी शेख अन्नेहान के उन 20 लाख में से 12 लाख डॉलर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भेजने की बात कर रहे हैं। वो पैसा पाकिस्तान भेजा गया और तारिक शफी और इंसाफ ट्रस्ट के अकाउंट से आया, और अबराज के ईमेल्स में कहा गया है कि ये पैसा तहरीक इंसाफ के लिए था। मगर तहरीक इंसाफ का कहना है कि उनके इल्म में बिल्कुल नहीं है कि शेख अन्नेहान ने तहरीक इंसाफ को फंडिंग फराहम की है। तो सूरत हाल इस वक्त यहाँ खड़ी है। And PTI has told me that they have no knowledge that Sheikh Nayan provided funding to PTI in any way. So that's where we are at the moment. Yeah, so you spoke to the participants of the charity match or the event and they denied. यानी आपने इस मैच में शिरकत करने वाले लोगों से जब बात की है तो उन्होंने वाज़े तौर पर इनकार कर दिया है कि उनके अतियात इमरान खान की सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए थे, या फिर इस मैच का इनेकाद ही इमरान खान के सियासी मकासद के लिए था। So there were hundreds of people that attended this cricket match. 2010 से 2012 तक के 3 सालों में सैकड़ों लोगों ने उन क्रिकेट मैचेस में हिस्सा लिया, और इन मैचेस में हिस्सा लेने वाली जिन शख्सियात से मैंने बात की है उनका कहना है कि उनके बिल्कुल इल्म में नहीं था कि अतियात का पैसा कहां इस्तेमाल होगा, और वो हैरान रह गए जब मैंने उन्हें बताया कि शायद ये पैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए गया है। हो सकता है कि वोटन में जमा किया गया कुछ पैसा दूसरे मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया गया हो, मगर यकीनी तौर पर जिन लोगों से मैंने बात की उनका कहना था कि उन्हें बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि अतियात का पैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जाएगा। And there's no chance that entire this 2.12 और इस बात का कोई इम्कान नहीं है कि शेख अन्नेहान की तरफ से 20 लाख डॉलर्स भी इन चैरिटी मैचेस में ही दिए गए हों, या फिर ये 20 लाख डॉलर्स बाद में अलग से वोटन क्रिकेट को दिए गए और फिर उसमें से हिस्सा तहरीक इंसाफ को दिया गया। Well, all the money is going into Wootton Cricket Limited. So this is the key point of the story. यही मेरी स्टोरी का अहम पॉइंट है कि आरिफ नकवी की कंपनी वोटन क्रिकेट लिमिटेड में उन चैरिटी के लिए मुनक्किद की गई तकरीब से भी पैसे आ रहे थे और दीगर ज़राए से भी पैसे आ रहे थे, और उसमें से पैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जा रहे थे। Being sent to PTI. So, most importantly, $1.3 million of the $2.12 million which Wootton Cricket sent directly to PTI. और सबसे अहम बात यह है कि वोटन क्रिकेट ने जो 21 लाख डॉलर्स तहरीक इंसाफ को भेजे उसमें 13 लाख डॉलर्स अबराज से आए थे, और वो इनफरादी तौर पर दिए गए अतियात नहीं थे, बल्कि एक कंपनी की तरफ से आए थे, और पाकिस्तानी कवानीन के तहत कंपनीज को इस बात की इजाज़त नहीं है कि वो सियासी जमातों को फंडिंग फराहम करें। और दूसरा मसला ये है कि शेख अन्नेहान जहाँ तक मैं जानता हूँ एक पाकिस्तानी शहरी नहीं बल्कि मुत्तहदा अरब इमारात के शहरी हैं, और आरिफ नकवी ने उनके पैसों में से 12 लाख डॉलर्स पाकिस्तान भेज दिया और कहा कि ये तहरीक इंसाफ के लिए हैं। और मेरी स्टोरी ये भी बताती है कि क्रिकेट मैच कराकर इकट्ठा किया गया और वोटन क्रिकेट में भेजा गया, और मैंने अबराज के अकाउंट में देखा कि वो अतियात भी तहरीक इंसाफ को भेज दिए गए। Those donations are also being channeled to PTI as well.
And I'm sure you're aware of these investigations in Pakistan. Election Commission of Pakistan has been investigating this case of PTI. ظاہر آپ کے علم میں ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان تحریک انصاف کی فورن فنڈنگ یا ممنوع فنڈنگ کی تحقیقات کر رہا ہے، اور اس حوالے سے عارف نقوی نے اپنا ایک بیان حلفی بھی جمع کرایا، اور اس بیان حلفی میں عارف نقوی نے لکھا کہ میں واضح طور پر یہ بیان دیتا ہوں کہ میں نے جو فنڈ ریزنگ کی تقریبات میں پی ٹی آئی کے لیے فنڈ جمع کیے یا جو مجھے ملے وہ غیر ممنوع فنڈز نہیں تھے. یہ فنڈ صرف بیرون ملک رہنے والے پاکستانیوں، پاکستانی شہریوں اور بیرون ملک پاکستان کے مستقل یا عارضی طور پر رہائشیوں سے لیے گئے ہیں. میں نے کوئی بھی فنڈ کسی بھی غیر پاکستانی شخص سے، کمپنی سے یا کسی بھی ممنوع ذرائع سے نہیں لیے جو پولیٹیکل آرڈر 2002 کے رول 6(3) میں درج ہیں. اب آپ کی سٹوری عارف نقوی کے بیان حلفی اور تحریک انصاف کے الیکشن کمیشن میں دیے گئے بیان کو جھوٹا ثابت کر رہی ہے، تو کیا آپ کے پاس دستاویزی ثبوت اور بینکنگ ٹرانزیکشنز کے ثبوت ہیں جو آپ کی سٹوری کو درست ثابت کر سکیں؟ کیونکہ آپ کی سٹوری عارف نقوی کے بیان حلفی کو جھوٹا ثابت کرتی ہے. آئی ایم شیور یو ہیو ڈاکیومنٹری ایویڈنس، the money trail, banking money trail, since it contradicts the very stance of Mr. Arif Naqvi in Election Commission of Pakistan. Yes, that's what I've written in the article. The evidence which I have. جی بالکل، میں نے اپنے آرٹیکل میں لکھا ہے کہ میرے پاس جو شواہد ہیں وہ عارف نقوی کے بیان حلفی کی نفی کر رہے ہیں. عارف نقوی اپنے بیان حلفی میں کہتے ہیں کہ ووٹن کرکٹ نے $21 لاکھ تحریک انصاف کو بھیجے اور وہ سارا پیسہ باہر پاکستان کے شہریوں کی طرف سے آیا تھا. مگر ووٹن کرکٹ کے بینک اسٹیٹمنٹ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اس پیسے میں سے $13 لاکھ ابراج کی طرف سے آئے تھے، نہ کہ انفرادی طور پر شہریوں کی طرف سے. اور ابراج نے اس لاگت کو اپنی ایک کمپنی کے ES ہولڈنگ کو ایکسپینس کر دیا تھا، اور یہ وہ کمپنی ہے جس سے ابراج کے الیکٹرک کو کنٹرول کرتا ہے. آپ نے ابراج پر سالوں سے کام کیا ہے، مگر یہ ووٹن کرکٹ کی طرف سے پاکستان تحریک انصاف کو کی گئی فنڈنگ پر آپ نے کیسے کام کرنا شروع کیا؟ کیا پاکستان میں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ہونے والی تحقیقات آپ کے علم میں آئی تو پھر آپ نے اس پہلو پر تحقیقات کی؟ Attention and pushed you to work on it. So I knew that Arif had a company called Wootton Cricket for many years, and I was always curious about the purpose of this company because it has a strange name. مجھے کافی سالوں سے پتا تھا کہ عارف نقوی کی ووٹن کرکٹ کے نام سے کمپنی ہے، اور مجھے ہمیشہ یہ تجسس رہتا تھا کہ اس کمپنی کا آخر مقصد کیا ہے، کیونکہ اس کا ایک عجیب نام تھا. اور پھر جنوری میں جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تحریک انصاف کی فورن فنڈنگ کیس میں اپنی ابتدائی رپورٹ پیش کی، اور اس رپورٹ میں لکھا تھا کہ تحریک انصاف نے ووٹن کرکٹ سے $21 لاکھ وصول کیے، تو اس کے بعد مجھے یہ پتا چلا کہ ووٹن کرکٹ کا کیا مقصد تھا. پھر میں نے اپنی سورسز سے پوچھا کہ کیا ان کے پاس ووٹن کرکٹ کے حوالے سے کوئی معلومات ہے. Information on Wootton Cricket, and some of my sources, none of them are in Pakistan. اور میری سورسز میں سے کوئی بھی سورس پاکستان سے نہیں تھا. اور پھر میری سورسز نے میرے ساتھ معلومات شیئر کی، اور اس معلومات کی بنیاد پر میں نے فائنینشیل ٹائمز میں یہ آرٹیکل لکھا ہے. تو ابتدائی طور پر الیکشن کمیشن پاکستان کی رپورٹ سے مجھے بھی دیگر لوگوں کی طرح پتہ چلا کہ ووٹن کرکٹ تحریک انصاف کو فنڈز فراہم کرتا رہا. مگر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی رپورٹ میں یہ نہیں ہے کہ اصل میں ووٹن کرکٹ کے پیسے کہاں سے مل رہے تھے. اور میری جمعے کو چھپنے والی فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری اس حقیقت سے پردہ اٹھاتی ہے، کیونکہ میں نے پتہ لگا لیا کہ ووٹن کرکٹ کو پیسہ کہاں سے ملتا ہے، اور یہ بالکل نئی معلومات ہیں جو اس آرٹیکل کے ذریعے عوام کے سامنے آئی ہیں. With all the readers in Pakistan and in other countries around the world. یہ درست ہے کہ ووٹن کرکٹ کا نام الیکشن کمیشن کی رپورٹ میں آیا اور عارف نقوی کا بیان حلفی بھی تھا، مگر آپ کی سٹوری بتا رہی ہے کہ ووٹن کرکٹ کو پیسے کہاں سے مل رہے تھے، مگر کہ آپ کے پاس دستاویزی ثبوت بھی ہیں. ڈو یو ہیو ڈاکیومنٹری ایویڈنس ٹو پروو یور اسٹوری ان کیس پاکستان تحریک انصاف ٹیکس یو ٹو دا کورٹ آن دا کنٹینٹس آف یور اسٹوری، اینڈ ڈو یو ہیو ایویڈنس دیٹ کنفرم اگر پاکستان تحریک انصاف آپ کو عدالت لے گئی تو کیا آپ اپنی اسٹوری عدالت میں ثابت کر پائیں گے؟ Yes, as I write in the article, the sources of my information include bank statements, SWIFT statements, internal Abraj emails and spreadsheets and documents. So yes, I have documentary proof. جی ہاں، جیسا کہ میں نے اپنے آرٹیکل میں بھی لکھا ہے کہ میری معلومات کی سورس میں بینک اسٹیٹمنٹ بھی شامل ہیں. اس کے علاوہ ابراج کی اندرونی ای میلز اور ڈاکومنٹس بھی شامل ہیں. میرے پاس پورے دستاویزات ثبوت ہیں، اور میں نے اپنی اسٹوری میں لیے گئے تمام ناموں سے رابطہ کیا اور ان کے موقف کا انتظار کیا. عمران خان اور تحریک انصاف نے میرے سوالوں کے جواب دیے، اور میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے سوالوں کے جواب دیے. عارف نقوی اور ان کے وکیلوں نے جواب نہیں دیے، طارق شفیع نے بھی جواب نہیں دیا، اور شیخ النہان نے بھی جواب نہیں دیا. Multiple opportunities to answer my questions and explain the situation.